وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. ثم قال البخاري رحمه الله حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن هو ابن القاسم عن القاسم عن عائشة. حضرت قاسم سے مروی ہے اور وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ نے فرمایا استأذنت سودة النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ جمع, اجازت مانگی سودا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, ام المؤمنین سودا, حضرت سودا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے شادی کی تھی حضرت خدیجہ کے بعد, چونکہ آپ کے بچے چھوٹے تھے تو آپ نے حضرت خدیجہ کے بعد ایک بڑی عمر کی خاتون سے شادی کی تاکہ بچوں کو وہ سنبھال سکے, اور پھر حضرت عائشہ سے آپ نے شادی کی, حضرت عائشہ چھوٹی تھیں کافی, اللہ کے حکم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان سے شادی کی. تو حضرت عائشہ سے پہلے حضرت خدیجہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا سے شادی کی تھی, تیسری حضرت عائشہ ہیں, حضرت خدیجہ تو پہلی ہیں. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سودا, ام المؤمنین سودا نے اجازت مانگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ جمع, مزدلفہ کی رات. کیا اجازت مانگی؟ کہ وہ راتوں رات نکل جائیں, وہ رات وہاں نہ ٹھہریں, وہ راتوں رات نکل جائیں. وکانت ثقیلتن, اور وہ ثقیلہ تھی, بھاری تھی, یعنی یہ تو بوڑھی بھی تھیں, بوڑھی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ بھاری جسم کی بھی تھیں. سبتتن, سبتتن کا مطلب ہلکا چلنے والی تھی, وہ بہت تیز حرکت کرنے والی نہیں تھی بڑھاپے کی وجہ سے, اور جسم بھی ان کا کچھ بھاری تھا تو وہ اس کی وجہ سے سریع الحرکت نہیں تھی, بڑی تیزی سے حرکت نہیں کر سکتی تھیں, تو وہ خفیف الحرکت بھی تھیں اور وہ کچھ بھاری بھی تھیں. تو انہوں نے اجازت مانگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ کی رات, فاضین اللہ, تو آپ نے ان کو اجازت دے دی. ساری حدیثیں جو ہیں وہ اس بارے میں ہیں کہ کمزور لوگ اور بوڑھے لوگ, بچے اور ایسے لوگ جو ہیں وہ مریض لوگ, ایسے لوگ جو ہیں وہ رات کو نکل سکتے ہیں, ان کے لیے فجر کی نماز پڑھنا وہاں اور فجر کی نماز کے بعد ذکر کرنا وہ ضروری نہیں ہے. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب. صناع الحياة اقمار الليالي منار الهداة علام الرجال صناع الحياة.